बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इम्तिहानात के हवाले से, इम्तिहानात कब कंडक्ट की जाएंगी। कल हम एक वीडियो अपलोड कर चुके थे जिसमें हमने DR शहजाद जीवा का एक इंटरव्यू एक्सप्रेस ट्राइबंग के साथ वो हम आपके साथ शेयर कर चुके थे। उस इंटरव्यू में क्या था उस हवाले से भी हम आज बात करेंगे और पेपर्स कब कंडक्ट होंगे उस हवाले से भी आज बात करेंगे। सही है। वो कह रहे थे कि जो इम्तिहानात हैं, इम्तिहानात जून के महीने में कंडक्ट करना या तो अगर ज़्यादा लेट होता है तो जुलाई के महीने में पेपर्स कंडक्ट करना हमारे लिए बहुत बहुत लाजमी है। बिकॉज़ अगर हम जुलाई से भी मतलब डिले करते हैं इम्तिहानात को तो इसका मतलब ये है कि यूनिवर्सिटी के जो एडमिशन्स हैं उन पे फिर अफेक्ट होगा, वो अफेक्ट हो जाएंगे, यूनिवर्सिटी एडमिशन्स अफेक्ट हो जाएंगे। इसका मतलब ये है कि जुलाई के महीने में इम्तिहानात होने के ज़्यादा चांसेस नज़र आ रहे हैं। वो जिस अंदाज में वो स्टेटमेंट्स दे रहे थे उस स्टेटमेंट से कंक्लूजन्स कुछ मैं पेश करना चाह रहा हूँ। वो कहना चाह रहे थे कि जुलाई के महीने में भी इम्तिहानात कंडक्ट नहीं की जा सकती लेकिन हमें कंडक्ट करनी होंगी। सही है। अगर हम कंडक्ट करना चाहें भी तो फिर कैसे कंडक्ट करें? क्या हम पेपर पैटर्न चेंज करें या कुछ और? व्हाट शुड वी डू? दैट्स समथिंग ही वाज सेइंग जो मुझे उनके स्टेटमेंट से समझ आ रही थी। लास्ट टाइम एक वीडियो अपलोड कर चुके थे जिसमें हमने दो कंक्लूजन्स पेश की थी। उन कंक्लूजन्स में हमने ये कहा था कि फर्स्ट कंक्लूजन ये थी हमारी कि इम्तिहानात जून के पहले 2 हफ्ते में नहीं ली जाएंगी, खासकर खान यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन बोर्ड के। सही है, जून के पहले 2 हफ्ते में कोई इम्तिहान नहीं होगा। उसके अलावा दूसरी कंक्लूजन में हमने ये कहा था कि जो हमारी अपनी ओपिनियन थी उसमें हमने ये बोला था कि जून में भी नहीं, जुलाई में भी नहीं, अगस्त में चांस है पेपर कंडक्शन का। सही है। पेपर कंडक्शन की उम्मीद की जा सकती है कि अगस्त में पेपर्स की कंडक्शन होएगी, एग्ज़ाम कंडक्ट की जाएगी अगस्त के महीने में। जो हमारी कंक्लूजन्स थी वो हकीकत में तब्दील होते आ रहे हैं। जो कंक्लूजन्स हम पेश कर चुके थे, जो कंक्लूजन्स हम कंक्लूड कर चुके थे, वही कंक्लूजन्स हकीकत में तब्दील होते आ रहे हैं। मतलब जून के पहले 2 हफ्ते में तो पेपर्स नहीं होंगे, वो कंफर्मेशन वीडियो हम अपलोड कर चुके थे। अभी जो ना मैं एक और कंफर्मेशन आपको दे सकता हूँ कि जून के महीने में इम्तिहानात आगा खान यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन बोर्ड के होंगे नहीं। दिस इज समथिंग वेरी क्लियर, राइट, वेरी क्लियर। तो जून के महीने में इम्तिहानात नहीं होंगे। हमारी जो कंक्लूजन्स थी वो हकीकत में बदल गई हैं और नेक्स्ट हमारा जो कंक्लूजन वो ये है कि अगस्त के महीने में चांस से इम्तिहानात लेने की, कंडक्शन करने की। सही है। मुझे नहीं लगता कि अगस्त के महीने में भी इम्तिहानात कंडक्ट हो जाएंगे। इंटरव्यू में शहजाद जी वो कह रहे थे कि अगर हम इम्तिहानात कंडक्ट नहीं कर पाते हैं या मनसूख हो जाते हैं, मुकम्मल तौर पर कैंसिल हो जाते हैं तो फिर ग्रेडिंग कैसे की जाए। तो फिर वो एक सजेशन दे रहे थे कि जो ना ग्रेडिंग के हवाले से हम स्कूल्स को दे देंगे, मतलब स्कूल्स ग्रेडिंग करके बच्चों को प्रमोट करेगा। फिर ये भी एक तरीका हो सकता है जैसे कैम्ब्रिज बोर्ड ने किया। सही है। दूसरी बात वो एक और सजेशन दे रहे थे, मतलब उनका ख्याल था, सही है, उनका ख्याल था कि अगर हम जो ना प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन को एक्सक्लूड करें, प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन 3 to 4 वीक्स या 3 वीक्स, अप्रोक्सीमेटली 3 वीक्स प्रैक्टिकल में तो स्पेंड होते ही हैं, तो फिर क्यों ना हम प्रैक्टिकल्स को एक्सक्लूड करें और फिर इम्तिहान की जो ड्यूरेशन है वो कम हो जाएगा। सही, उस तरह जो ना इम्तिहान की जो कंडक्शन पीरियड है वो उसमें कमी आ जाएगी। इस नंबर ऑफ डेज में ही जो ना इम्तिहानात कंडक्ट की जा सकती हैं। तो फिर कुछ उनकी बातें थी इस तरह की, वो जो ना एक इंटरव्यू उन्होंने एक्सप्रेस ट्राइबंग को दी थी। तो फिर बाकी हम अपनी ओपिनियंस की तरफ भी बढ़ रहे हैं। हमारा ख्याल है कि जो ना खान यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन बोर्ड के इम्तिहानात जो है ना जून के महीने में नहीं ली जाएंगी। दिस इज समथिंग आई थिंक इट। DR शहजाद ने जो इंटरव्यू दी थी ये मीटिंग से पहले दी थी, मतलब जो जितने भी बोर्ड्स हैं पाकिस्तान के उन तमाम बोर्ड्स के जो हेड्स हैं उनकी एक मीटिंग बुलाई जानी थी। तो फिर वो मीटिंग 27 को हो चुकी है। वी डोंट नो कि उस मीटिंग में क्या हुआ। सही है। एंड जितना हमें अभी तक पता चला है कि उसमें लाइक कंक्लूजन्स तो पेश नहीं की गई, मतलब कोई
کوئی حتمی ڈیسیجنس نہیں لی گئی ہیں، فائنل ڈیسیجنس نہیں لی گئی ہیں، رادر جو نا سجیشنز بیسڈ ایک میٹنگ تھی جس میں سجیسٹ کیا گیا ہے کہ یہ ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے، صحیح ہے. تو پھر کچھ سجیشنز ریکمنڈیشنز بورڈ ہیڈس نے جو نا دی ہیں، باقی کوئی فائنل ڈیسیجنس نہیں لی گئی ہیں. امید کی جاتی ہے اور بھی میٹنگز ہوں گی اور ود ان ہاف ویک اور ود ان اے ویک جو نا فائنل ڈیسیجنز ہمارے سامنے آ جائیں گی. تو پھر اس وقت ہمیں پھر بالکل واضح طور پہ ہمیں چیزیں کلیئر ہوئیں گی کہ امتحانات کب کنڈکٹ کی جائیں گی. ابھی فی الحال میں آپ کو اپنے کنکلوژنس پیش کر کے بتا دیتا ہوں، اپنے کنکلوژنس پیش کرتا ہوں. کنکلوژنس میری یہ ہیں، جو ایک تو میں پہلے یہ کنکلوژن میں آپ کے سامنے شیئر کر چکا ہوں کہ اگست کے مہینے میں امتحانات کنڈکٹ کرنے کی امید کی جا سکتی ہے، بٹ مجھے نہیں لگتا کہ اگست کے مہینے میں بھی امتحانات کنڈکٹ کی جائیں گی. یہ چانس ہے، بٹ وہ ایون پیپرز کینسل ہو سکتے ہیں. دس از سم تھنگ آئی فیل بیکاز یو نو اگر آپ کے ملک میں کورونا کیسز بڑھ رہے ہیں، ہر دن 500 سے 600 کیسز بڑھ رہے ہیں، ڈو یو فیل کہ یہ 1 سے 2 مہینے میں یہ ریڈیوس ہو جائیں گی؟ مجھے نہیں لگتا. سو یو سی 500 سے 600 جو نا کورونا کیسز دن بدن بڑھ رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ 500 to 600 کیسز اگر بڑھ رہے ہیں دن میں، تو پھر 1 سے 2 مہینے میں ان میں ریڈیوس نہیں ہوئے گی، ان کی جو نمبر ہے یہ ریڈیوس نہیں ہو جائے گی. کورونا کیسز میں مزید ڈکریزمنٹ 1 سے 2 مہینے میں نہیں ہوگی، جو مجھے لگتا ہے اللہ نہ کرے کہ فردر انکریز ہو. صحیح، ہماری دعا ہے کہ ڈکریز ہو. صحیح، کورونا کیسز میں ڈکریز ہو، ملک میں امن امان ہو. صحیح ہے، جس وبا کا ہم سامنا کر رہے ہیں اس سے جلد از جلد ہمیں جو نا اللہ تعالیٰ ہمیں نجات دلا دے. لیکن جو حقیقت ہے آپ کے ساتھ شیئر کرنے کی، باقی پھر امتحانات مجھے نہیں لگتا کہ یہ کنڈکٹ ہوں گے، مکمل طور پہ کینسل ہو سکتے ہیں، جو مجھے لگتا ہے. صحیح، مکمل طور پہ امتحانات کینسل ہو سکتے ہیں. یس، میں پہلے بھی یہ بات کہہ چکا ہوں کہ کینسل اگر نہ ہو تو پھر ان کا جو امتحان کنڈکٹ کرنے کا طریقہ ہے وہ ڈیفرنٹ ہوگا. یہ یاد رکھیں. کنکلوژن یہ ہے کہ امتحانات کینسل ہوں گے بٹ اگر کینسل نہیں کرتے ہیں تو پھر امتحانات کسی اور انداز میں، کسی اور میتھڈ کے تھرو لی جائیں گی، وہ ہمیں نہیں پتا. رائٹ، سو دیٹس سم تھنگ وی ڈونٹ نو رائٹ ناؤ، بٹ آئی کین ٹیل یو ناؤ دیٹ امتحانات کنڈکٹ کرنا جولائی میں بھی ممکن نہیں ہے، جون میں تو بالکل ممکن نہیں ہے. دس از سم تھنگ آپ اپنے ذہن میں رکھیں. رائٹ، جولائی میں بھی ممکن نہیں ہے، اگست میں ممکن ہے، سپٹمبر میں بھی ممکن، اگست، سپٹمبر، اکتوبر، جولائی کے بعد ممکن ہے. لیکن یونیورسٹی ایڈمیشنز افیکٹ ہوتی ہیں، اس لیے جناب امتحانات نہیں لی جائیں گی. صحیح ہے، امتحانات کنڈکٹ کرنا اس لیے ممکن نہیں ہے جولائی کے بعد بیکاز یونیورسٹی ایڈمیشنز کے لیے پرابلم ہے. ہاں، یونیورسٹی ایڈمیشنز جو نا وہ لیٹ کریں. صحیح، ابھی نظام تھوڑا اس میں اونچ نیچ کریں. صحیح ہے، یونیورسٹی ایڈمیشنز کو پھر فردر لیٹ کر کے امتحانات لی جا سکتی ہیں، یونیورسٹی ایڈمیشنز کو فردر ڈیلے کر کے امتحانات کنڈکٹ کیے جا سکتے ہیں. لیکن اگر وہ یہ چاہتے ہیں کہ یونیورسٹی ایڈمیشنز فردر ڈیلے نہ ہو، ڈیلے تو ہو چکے ہیں. دس از سم تھنگ یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ. ڈیلے ہو چکے ہیں یونیورسٹی ایڈمیشنز، بٹ فردر ڈیلے کی میں بات کر رہا ہوں. فردر ڈیلے نہ ہو. اگر جناب بورڈ ہیڈس اگر یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ یونیورسٹی ایڈمیشنز فردر ڈیلے نہ ہوں، رادر جو نا ہم جولائی کے مہینے میں ہی ان کو پروموشن دیتے ہیں اسٹوڈنٹس کو، تو پھر وہ ایک گریڈنگ کا سسٹم بنائیں گے. وہ اسکول کو گریڈنگ دے دیں گے یا بورڈ خود گریڈنگ کرے گا، یا 50% اسکول گریڈنگ کرے گا، 50% بورڈ. تو پھر اسی طرح ایک 100% جو نا ایگریگیٹ کوئی جو نا ایک اسکور بنائیں گے. صحیح ہے. تو اس کے علاوہ اگر کینسل نہیں ہوتے ہیں، کنڈکٹ کرتے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے، تو پھر کنڈکٹ کرنے کا جو طریقہ ہوگا وہ پہلے جس طرح کرتے تھے اس حساب سے نہیں ہوں گے، جس طرح پہلے ہوتا تھا اس طرح نہیں ہوں گے. پریکٹیکلز تو ہوں گے ہی نہیں. دس از سم تھنگ ویری کلیئر. پریکٹیکلز تو ہوں گے ہی نہیں، رادر اس کا جو نا اسکول خود اپنی اسکول جو اسسمنٹ ہوتی ہے وہ اسکول کی طرف سے آپ کو کچھ مارکس ملیں گی جو آپ کی اسکول میں پرفارمنس ہے اس حساب سے. صحیح ہے. باقی بورڈ کی طرف سے کوئی پرٹیکولرلی کوئی پریکٹیکل ایگزامینیشن کے لیے کوئی پیریڈ مخصوص نہیں کیا جائے گا، رادر اسکول کی طرف سے آپ کو پریکٹیکل مارکس دی جائیں گی. میری پرسنل اوپینینز یہ حقیقت میں تبدیل ہوتے ہوئے آ رہے ہیں. تو جتنے بھی میں نے کنکلوژن سے یہ پرسنل اوپینینز ہے، یہ پرسنل اوپینینز بھی حقیقت میں تبدیل ہونے کا امکان ہے، بیکاز جو میں
جو کنکلوژنز میں لاسٹ ٹائم پیش کر چکا تھا وہ بھی حقیقت میں تبدیل ہو چکے ہیں، اور یہ کنکلوژنز بھی حقیقت میں تبدیل ہونے کی جو نا امکان ہے. سو اینی ہاؤ آپ اپنا پڑھائی جاری رکھیں اور اپنے صحت کا خیال رکھیں، فیملی فرینڈس اینڈ فیملی صحت کا خیال رکھیں، صحیح ہے. سو اپنی پریپریشن جاری رکھیں، بیکاز پڑھائی انسان جب تک اس دنیا میں انسان ہے، پڑھائی از سم تھنگ پیپرز تک جو نا یہ لمیٹڈ نہیں ہے. یہ ہمیں ایک ایجوکیشن از سم تھنگ ایک آدمی کو انسان بناتا ہے، صحیح ہے. ایجوکیشن از ویری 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 بینیفیشیل، آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. امتحانات ہو نہ ہو فرق نہیں پڑتا ہے، آپ اپنی پریپریشن جاری رکھیں، ویڈیو سے متعلق اوپینینز شیئر کریں، اور جو بھی ہم اپڈیٹس دیتے ہیں ان سے ریلیٹڈ بھی آپ کے کچھ کیوریز ہیں یا آپ نے فیڈ بیک دینی ہو تو پھر ضرور کمنٹ سیکشن میں بتا دیجیے گا. وی آر ویٹنگ فار یور اوپینینز. تھینک یو ویری مچ. اسٹے ہوم، اسٹے سیف.